उनका तो मतलब सिर्फ उन्होंने जोर दिखाया कि हुकूमत में ये जोर है, हुकूमत पावर में। भाई देखें, ताजर जो है ना, ताजर को हर वक्त अगर जलील करने का ही मकसद है कि आज आप देखें सामान इनका लेके जा रहे हैं, लेकिन आप ताजरों को भी तो कोई सहूलत, जैसे आज से 6 माह पहले जो ऑपरेशन हुआ था उसमें ताजरों ने मुकम्मल तावन किया था इदारों के साथ। लेकिन जो आपने मार्केट की पोजीशन देखी थी, जो हमारे मार्केट के आगे जो नाला बना हुआ है उसमें कितने हादसे हो गए, कभी बच्चे गिर जाते थे नाले में। अगर एक इदारा अगर ताजर के पास आता है तो ताजर उनसे बदतमीजी कभी नहीं करता, ना कर सकता है ना वो करता है, लेकिन ये इदारे वाले करते हैं बदतमीजी। उसके बाद उन्होंने ताजरों को कोई सहूलत नहीं दी। ताजर ये डिमांड कर रहे हैं कि ऊपर चौक से लेके नीचे जो बड़ा चौक है हमारा, वहां से लेके डोकसू छोटे चौक तक, ये ताजरों को छोड़ के, इनके शेडों को छोड़ के भी कभी ये दौरा करें ना, आके देखें कि यहाँ पे आया क्या रुकावटें क्या है। क्या सिर्फ दुकानदारों ने ही लोगों को तंग किया हुआ है, रास्ते बंद किए हुए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं खुर्रम इब्न शबीर और आप देख रहे हैं डिजिटल आवाज़ न्यूज़ पर प्रोग्राम खुर्रम की आवाज़। आज एक अहम इशू पर बात कर रहे हैं कि रावलपिंडी के इलाके डोकसू में और मुख्तलिफ़ जगहों पे जो हुकूमत की जानिब से या कॉरपोरेशन की जानिब से एक्शन लिया गया है, जो तजावुज़ात के ख़िलाफ़ एक्शन लिया जा रहा था, उसके हवाले से गुफ्तगू करेंगे कि आज से 6 महीने पहले इन्होंने यहाँ सिलसिला शुरू किया था। जब ये सिलसिला शुरू किया गया तो उस वक्त हमने भी कवरेज की थी नूर मीडिया के चैनल पर, आपने देखा होगा। उसमें बाकायदा तौर पे जो ताजरान थे, अंजुमन ताजरान, उन्होंने हुकूमत के साथ रजा कराना तौर पर तावन किया और जो शेड थे या जो उन्होंने स्टॉल लगाए हुए थे वो उन्होंने हटा दिए थे वहाँ से। फिर उसके बाद हुकूमत की तरफ से एक्शन किया गया और उन्होंने जब एक्शन शुरू किया तो उन्होंने नाले ओपन कर दिए। नाले के ऊपर जो तजावज़ात पड़ी हुई थी, यानी कि जो सीढ़ियाँ बनी हुई थी, कोई भी ऐसी चीज़ बनी हुई थी, थड़ी बनी हुई थी, तो वो सारी उन्होंने तोड़ दी। तोड़ने के बाद उन्होंने ताजरान को ये कहा कि हम इसको मरम्मत भी करेंगे, रोड के बराबर इसको कर देंगे, सारी सेटिंग कर देंगे। अब अंजुमन ताजरान के साथ जब बात हुई मेरी, तो हमने उसके बाद एक दफ़ा फिर प्रोग्राम किया था जिसमें हमने ये बताया कि जब वो नाले ओपन कर दिए गए तो उससे नुकसान क्या आना शुरू हुआ कि जो दुकान है उससे रोड का फासला तकरीबन 2 फुट का हो गया, तो वहां से रोड क्रॉस करना जो है मुश्किल हो गया और उसमें कभी खवातीन कभी कोई बच्चे उस नाले के अंदर गिर जाते थे। हुकूमत की तरफ से कोई किसी किस्म का तावन नहीं किया गया, इंतजामिया की तरफ से तावन नहीं किया गया। तो फिर अंजुमन ताजरान के जो वहाँ करता धरता थे, उन्होंने ताजरों के साथ मिल के फिर रज़ाकाराना तौर पे कह लें या अपनी मदद आप के तहत उन्होंने उस नाले के ऊपर छत डालना शुरू कर दिया था। अब उसके बाद एक और बड़ा इशू था, वो इशू ये था कि जो दुकानदार थे उनकी दुकानों के सामने रक्शे खड़े हो जाते थे, रेडी खड़ी हो जाती थी, तो उससे बचने के लिए इन्होंने आगे स्टॉल लगाने शुरू कर दिए थे। फिर उसके बाद कल दोबारा एक्शन हुआ और कल का जो एक्शन हुआ वो बड़ा ही मतलब कि मैं समझता हूँ कि एक नाइंसाफ़ी की हद तक था, क्योंकि एक तो ये था कि दुकानों के अंदर से, मार्केटों के अंदर से जाके भी चीज़ें उठाई गई हैं। तो इस सारे मामलात पर गुफ्तगू करने के लिए आज मेरे साथ मौजूद हैं अंजुमन ताजरान के जनरल सेक्रेटरी, जो डोकसू के जनरल सेक्रेटरी हैं। उनसे गुफ्तगू करेंगे। मोहम्मद शेब साहब मेरे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम शेब भाई, क्या हाल चाल है? वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया खुर्रम भाई। खुर्रम भाई, कल का जो इशू हुआ इस पे आप क्या कहेंगे? खुर्रम भाई, जैसे तफसील तो आपने बयान कर भी दी, जैसे आज से 6 माह पहले जो ऑपरेशन हुआ था उसमें ताजरों ने मुकम्मल तावन किया था इदारों के साथ। यानी कि जैसे पहले उन्हें इतला मिली तो हर दुकानदार ने तकरीबन अपने जिनके शेड बाहर निकले हुए थे, हालांकि उन शेड के साथ तजावुज़ात का तो कोई ताल्लुक था भी नहीं, वो धूप से बचने के लिए, बारिश से बचने के लिए, यहाँ तक वो उस पे ना कुछ चीजें लटकाई जाती थी जो रोड पे आ जाती, हटा दिए ना वो उन्होंने। मतलब वो गवर्नमेंट ने जो भी हुक्म जारी किया तो वो सारे दुकानदारों ने, ताजरों ने, पूरी रावलपिंडी में हुआ था, सिर्फ डोकसू में नहीं था। अगर एक डोकसू में होता तो शायद दुकानदार भी उस पर एक्शन लेते ना करते। तो वो स्टार्ट जैसे कि बड़ी मार्केटों से लिया गया, हमारे तक पहुँचते हुए तकरीबन दुकानदारों ने मुकम्मल तावन करके वो सारा कुछ उन्होंने हटा दिया था अपना। उसके बाद जब ऑपरेशन हुआ तब भी किसी ने कोई रुकावट नहीं डाली, मुकम्मल तावन किया उनके साथ। हालांकि दुकान जो हमारी जो मार्केट की जो पोजीशन है वो आपके सामने ही है, ऐसे ही है। उसके हर मार्केट के ये जो खासकर जो हमारी वाली ये लाइन बनती है, इसके हर दुकान के आगे से नाला गया हुआ है और नाले की चौड़ाई आपने देखी है कम से कम 2.5 से 3 फुट उसकी चौड़ाई है। ठीक है। तो वो नाला तो जैसे पहले बंद था तो वो दुकानदारों मार्केटों के आमद के लिए सेफ था, एक रास्ता समझने के रास्ता था, लेकिन वो भी गवर्नमेंट ने तोड़ दिया। उस पर भी किसी ने कोई एतराज़ नहीं किया, लेकिन उसके बाद जो उसको बनाने का कहा गया कि वो आपको हम बना के देंगे, तो 6 महीने होने वाले हैं तकरीबन। और बिल्कुल ऐसा ही है। और बनाने को तो छोड़ दे, आपके सामने ही है, आपने जो है ना हर मौके पे हमारी कवरेज भी की है, मार्केट का आपने साथ दिया है।
تو آپ نے دیکھا کہ وہ صفائی بھی جو ہے نا مارکیٹ نے خود اپنے مدد آپ کے تحت کروائی ہے، بالکل مطلب تاجر یونین سے کروائی ہے، جیسے کہ ہم نے اپنے جو ہمارے بڑے ہیں شرجیل میر صاحب ان کے کہنے پہ کروائی، تاجروں نے اپنی مدد آپ کے تحت وہ صفائیاں کروا دی۔ اس کے بعد اس کے جو لینڈر والا معاملہ تھا وہ ابھی تک حل نہیں ہوا۔ اور میں نے دیکھا کافی سارے دکانداروں نے اپنی مدد آپ کے تحت خود بھی اپنی دکانوں پہ تقریباً کچھ مارکیٹ کے مالکان نے جو ہے نا خود اپنے وہ لینٹر بھی ڈال دیے ہیں، جیسے کہ آپ نے دیکھا ہوگا نیچے ہماری 2-3 مارکیٹیں ایسی ہیں کہ جن کے آگے انہوں نے لینٹر خود سے ڈال دیے ہیں۔ بالکل ایسے ہی ہے۔ اس کے بعد جو کل وہ دوبارہ جب آپریشن کے لیے آئے ہیں، خرم بھائی دیکھیں تاجر جو ہے نا، تاجر کوئی ہر وقت اگر ذلیل کرنے کا ہی مقصد ہے، جیسے کہ پیرا فورس بنی ہے، تو وہ کیا صرف آیا جو دکاندار بیٹھے ہوئے ہیں وہ تو دکانوں کا کرایہ دے رہے ہیں، اگر وہ 2 فٹ باہر نکل رہے ہیں تو ان کو جو ہے نا بے عزت بھی کیا جا رہا ہے۔ جیسے کل ان کا سامان اٹھایا گیا بغیر وارننگ کے، آ گئے کل وہ، ٹھیک ہے ایک وارننگ بھی دینی چاہیے تھی انہیں، لیکن آئے انہوں نے آپریشن کیا، جو ریڑے والے راستے میں کھڑے ہوئے کہہ رہے ہیں جی کہ جب ہم نے ایکشن لیا تھا اس کے بعد ہم نے وارننگ دی تھی کہ، اور کل جب طارق یانی صاحب بھی وہاں موجود تھے، آپ بھی موجود تھے اور بہت سارے لوگ موجود تھے، تو اس وقت انہوں نے یہ باقاعدہ طور پہ کہا جی کہ میں نے جو الفاظ سنے ہیں نا وہ یہ تھے جی کہ طارق یانی صاحب کے کہنے پر ہم تقریباً 1000 دفعہ یہاں سے واپس جا چکے ہیں۔ اچھا یہ الفاظ سنے ہیں میں نے۔ دیکھیں ہم تو اپنی مارکیٹ کا بتائیں گے کہ ہماری مارکیٹ میں آپ یہاں پہ موجود ہوتے ہیں تقریباً ایٹ اے ٹائم، آپ 24 گھنٹے آپ کی یہیں پہ یہ اکیڈمی بھی ہے، آپ یہیں پہ ہوتے ہیں، کوئی ٹیم اس کے بعد دوبارہ نہیں آئی کہ آپ نے مارکنگ نہیں کر کے دی، بالکل کوئی حدود نہیں بتائی کہ دکاندار نے کہا تھا کہ ٹھیک ہے، کہا تھا نا کہ یہ حدود بنا کے دیں گے آپ کو، یہ لائن کر کے دیں گے کہ بھئی یہاں سے آگے آپ نے نہیں آنا، وہ صرف توڑ پوڑ کر کے اس کے بعد اس طرف رخ ہی کسی نے نہیں کیا۔ 6 مہینے بعد کل آئے وہ، ٹھیک ہے۔ اور میرے سننے میں تو یہ آیا کہ یہ فوجی کالونی کی طرف جا رہے تھے، آگے راستہ بند تھا تو اس طرف آ گئے۔ اچھا نہیں، اس بات کا مجھے علم نہیں ہے، میں نے یہ سنا ہے۔ اچھا نہیں، اس بات کا علم ہمیں نہیں ہے، تو جو جس کا علم ہے وہ میں آپ سے بات شیئر کروں گا۔ ہوا یہ ہے کہ دیکھیں کل اگر وہ آئے ہیں 6 مہینے تک انہوں نے اس طرف کا رخ بھی نہیں کیا، اور میں آپ کو یہ الفن کہہ سکتا ہوں کہ کم سے کم 15 سے 20 دن کوئی دکاندار 1 فٹ بھی باہر نہیں آیا تھا۔ ہاں جی، شروع میں تو ایسا ہی تھا، شروع میں ایسا ہی تھا کہ کوئی بھی نہیں آتا، کیونکہ مارکنگ انہوں نے کہا تھا کہ دیں گے۔ لیکن جو آپ نے مارکیٹ کی پوزیشن دیکھی تھی، جو ہمارے مارکیٹ کے آگے جو نالا بنا ہوا ہے اس میں کتنے حادثے ہو گئے، کبھی بچے گر جاتے تھے نالے میں۔ بالکل مطلب یہ ہے کہ اگر ایک دکاندار نے چھوٹی سی سلپ رکھ کے 2.5-3 فٹ کی رکھ کے اپنے راستہ تو بنا لیا تھا، لیکن جب لیڈیز آتی ہیں یہ مارکیٹ ہے، ان کے ساتھ بچے بھی ہوتے ہیں، بالکل اب ایک لیڈیز ایک بچہ ہو وہ تو سیفلی گزر جاتی ہے، لیکن جب 5-6 لیڈیز اکٹھی ہوں ان کے ساتھ بچے بھی ہوں تو پھر ان کا گزرنا مشکل ہو جاتا ہے نا۔ دیکھیں حکومت نے اگر توڑ پھوڑ کر کے، بس ان کا مقصد کیا تھا کہ صرف ذلیل کرنا تھا کہ بھئی تاجروں کو جو ہے نا مشکلات میں ڈال دیں گے۔ اگر ان کا مقصد ہے اگر مارکیٹ کی صفائی کرنا اور مارکیٹ کی اگر تاجروں مارکیٹ کو اگر بہتر کرنا ان کا مقصد تھا تو پھر اس کے بعد انہیں آنا چاہیے تھا، مارکنگ کرنی چاہیے تھی، نالا بنا کے دینا چاہیے تھا۔ ان کا تو مطلب صرف انہوں نے زور دکھایا کہ حکومت میں یہ زور ہے، حکومت پاور میں، حکومت کچھ بھی کر سکتی ہے۔ اچھا، کچھ بھی کر سکنے سے مراد یہ ہے کہ راجہ بازار میں پیرودائی میں جو انہوں نے احتجاج کیا ان پہ پرچے دیے، اور کل بھی پرچوں کی بازگشت چل رہی تھی کہ انہوں نے کہا تھا کہ اگر آپ نے مداخلت کی تو ہم پرچہ وہ تو دیکھیں تاجر جو احتجاج کر رہے ہیں وہ تو پیرا فورس جو ہے نا وہ تاجروں کو دیکھیں ذلیل کر رہی ہے۔ کل جو پرسوں 2 دن پہلے ہماری ایک میٹنگ ہوئی جس میں ہمارے مرکزی جو بڑے رہنما تھے، چودھری کاشف صاحب بھی تھے، شرجیل میر صاحب بھی تھے، اور بھی بڑے کافی تھے نا، انہوں نے بھی اسی حوالے سے اسی ٹاپک پہ گفتگو کی تھی کہ پیرا فورس کا تاجر مکمل ان کے ساتھ تعاون کر رہی ہے۔ حکومت کا کوئی بھی ادارہ اگر تاجر کے پاس آتا ہے تو تاجر ان سے بدتمیزی کبھی نہیں کرتا، نہ کر سکتا ہے نہ وہ کرتا ہے، لیکن یہ ادارے والے کرتے ہیں بدتمیزی۔ اب یہ بڑے دکاندار کو اور طریقے سے ڈیل کرتے ہیں، چھوٹے دکاندار کو یہ ذلیل کرتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا ویڈیو آپ کے سامنے آ بھی رہی ہیں، وہ کالر سے پکڑ کے کھینچ کے بھی لے کے جا رہے ہیں تاجروں کو۔ بالکل یہی تاجر کے ٹیکس پہ تو ان کی تنخواہیں چلتی ہے، گورنمنٹ کو کہاں سے لا کے دینی، ٹھیک ہے۔ تو ان کا مقصد یہی تھا کہ یہ جو احتجاج ہو رہا ہے وہ اس وجہ سے نہیں ہو رہا کہ یہ کوئی اگر ریٹ یہ زیادہ دے رہے ہیں تو ان سے ریٹ زیادہ نہ لیے جائیں، تو ریٹ آگے وہ کس چیز کا ریٹ چیک کر رہے ہیں، ٹماٹر کا ریٹ چیک کر رہے ہیں۔ اب نے جو ہمارا علاقہ ہے جس کو لے کر ہم بیٹھے ہوئے کل اس پہ ایکشن ہوا، اب اس میں آپ کی طرف سے کیا ڈیمانڈ ہے، کیا آپ کہنا کیا چاہتے ہیں، آپ کا کیا میسج کیا ہے؟ میرا دیکھیں خرم بھائی کل جو آئے ہوئے تھے انسپیکٹر حمزہ صاحب بھی تھے اور ان کے ساتھ عمیر عباسی صاحب بھی تھے، ان سے میں نے کل بھی یہی گفتگو کی، ریکویسٹ بھی کی ان سے کہ آج آپ دیکھیں سامان ان کا لے کے جا رہے ہیں لیکن آپ تاجروں کو بھی تو کوئی سہولت دیں۔ جیسے جو ہماری مارکیٹ ہے یہ کم سے کم یہاں پہ 1000+ دکانیں بنتی ہیں ٹوٹل مارکیٹ میں، ساری ملا کے زیادہ ہوں گی کم نہیں ہوں گی۔ ہمارا جو انٹرسٹ بنتا ہے وہاں پہ چنچی کا سٹاف بھی ہے، پھر آپ نے دیکھا ہوگا آپ یہاں کے رہائشی ہیں، غیر قانونی سٹاف بھی ہے، اس کے علاوہ وہاں پہ
एक चंची वाला खड़ा नहीं होता। देखें जहाँ पे भी कोई स्टॉप होता है, आप बड़े अड्डों पे चले जाएं, जिस गाड़ी का नंबर होता है वो गाड़ी वो खड़ी खड़ी होती होती है ऐसे है। ही। लेकिन चंची वालों का आपने देखा होगा, एक चंची का नंबर तो यहाँ पे कोई तरतीब है नहीं उस तरह की। 6-6, 7-7 चंचियाँ रास्ते में आके खड़ी हो जाती हैं, रास्ते बंद होते हैं। अव्वल तो जो हमारा बाहर का कस्टमर आता है उसके लिए तो पहले से मुश्किल गाड़ी है। तो आ ही नहीं सकती, गाड़ी तो सवाल ही नहीं पैदा होता ना, गाड़ी तो आ ही नहीं सकती। मोटरसाइकिल नहीं आ सकता तो पैदल के लोग इतनी मुश्किल से मुश्किल से। पहुंचते हैं हमारे पास। अव्वल तो ये देखें, हमारी जो डिमांड है, जो ताजरों ने मैंने आपसे जैसे पहले भी कहा कि पूरा तावन किया, उस टाइम भी किया, शेड भी हटाए, उन्होंने नाले तोड़े, उन्होंने कोई उसमें बीच में रुकावट किसी ने नहीं डाली। आपके सामने ही था, आप मौजूद थे, जगह जगह पे आप मौजूद थे। तो उसके बाद उन्होंने ताजरों को कोई सहूलत नहीं दी। अब ताजर ये डिमांड कर रहे हैं कि ऊपर चौक से लेके नीचे जो बड़ा चौक है हमारा, वहाँ से लेके डोकसू छोटे चौक तक, ये ताजरों को छोड़ के, इनके शेडों को छोड़ के भी कभी ये दौरा करें ना, आके देखें कि यहाँ पे आया क्या रुकावटें क्या है। क्या सिर्फ दुकानदारों ने क्या सिर्फ दुकानदारों ने ही लोगों को तंग किया हुआ है, रास्ते बंद किए हुए हैं। मैं आपसे एक बार दोबारा कहूँगा कि ताजर तजावुज़ात हटाने के खिलाफ नहीं है, ठीक है, लेकिन उन्हें सहूलत दी जाए, उनके रास्ते तो हमवार किए जाए ना। पहले जो ताजर के पास जो कस्टमर आ रहा है वो उनके पास पहुंच ही नहीं रहा। फर्ज कर लें अगर यहाँ पे कोई 10 बंदे आते हैं, उसमें से 5 हमारे पास। कौन कौन सी रुकावटें आप रुकावटें हर किस्म की हैं। जो रेडी वाले हैं, देखें हम उनके भी खिलाफ नहीं है, लेकिन उन्हें भी कोई प्रॉपर जगह दी जाए। आप बिस्मिल्लाह होटल वाली साइड पे चले जाएं, काफ़ी दुकानें खाली पड़ी हुई हैं, उस साइड पे इनको मार्केट लाहौर में बकायदा तौर पे रेडी के लिए एक सिस्टम बनाया ऐसा ही है। और दूसरा ये है ना कि रेडी वाले जो है ना, माजरत के साथ मैं ये कहूँगा कि वो जो भी, अगर सब्जी वाला है, वो जब उनकी सब्जी आती है तो जो भी चीज़ वो अपना सामान लगा के बाकी चीज़ें नाले में फेंक देते हैं। आपने नहीं देखा होगा कि वो उस तरह सफाई का भी ख्याल रखते हो। अव्वल तो ये हमारे नाले भी इनकी वजह से ज़्यादातर बंद रहते हैं। जो रक्शे वाले हैं वो भी आपके सामने ही है। अब यूनियन वाले कब तक रक्शों वाले से लड़ते रहे? हम रक्शों वाले के भी उस तरह मुखालिफ नहीं है, वो भी अपना रिज़्क कमा रहे हैं, लेकिन एक हदूद में, तमीज़ के दायरे में रह के। खासकर आप इस चौक को देख लें, एक रक्शे वाला खड़ा होता है, एक दुकानदार अंदर 50-60 हज़ार रुपए किराया दे रहा है, रक्शे वाला आके फ्री में खड़ा हुआ है, और वो खड़ा हुआ भी नहीं है, दुकान के सामने खड़ा हुआ है, साथ एक और रक्शा लगाता है, कभी कभी 3-3 रक्शे बिल्कुल इसी खड़े होते हैं। और छुट्टी के वक्त तो बड़ा, छुट्टी के वक्त तो हिलते भी नहीं है जगह से कोई। अगर उन्हें यहाँ से चौक तक जाने का भी अगर कोई 500 भी इसका हल क्या होगा? आप क्या कहते हैं, इसका हल क्या? देखें जी, हुकूमत है, इख्तियारात हुकूमत के पास हैं, हुकूमत करना चाहे तो सारा कुछ हो सकता है। लेकिन उन्होंने अगर ताजरों को सिर्फ तंग करना है, जैसे ताजरों के पीछे वो आ जाते हैं, सामान उनका उठा के ले जाते हैं, कमेटी आ जाती है, दुकान कहीं नहीं जाएगी, दुकान कहीं नहीं जाएगी, दुकानदार यहीं पे हैं, इनके साथ कुछ भी किया जा सकता है। रेड़े वाले, कल भी आपने देखा होगा ना, रेड़े वाले नजर आ रहे थे ना, रेडियो वाले थे ना, वो सारे गायब हो गए। जलील कौन हुआ, बेइज्जत कौन हुआ? ताजिर हुआ जो किराया भी दे रहा है। कल मैंने एक और चीज देखी कि दुकान के अंदर से घुस के सामान उठा रहे थे, उसका क्या सीन था? क्योंकि कुछ लोगों ने अपने जो स्टॉल थे वो उठा के दुकानों के अंदर ले गए या मार्केटों के अंदर ले गए, और मार्केटों के अंदर से जाके ये चीजें उठाना शुरू कर दी। मार्केटों के अंदर से देखें, उन्होंने जो सामान, जो स्टॉल बाहर लगे हुए थे ना, अगर हम देखें हमारी जो सबसे पहले फर्स्ट जो हमारी मार्केट बनती है, इसका आप नाला देखें तो हमारी मार्केट के यहाँ पे आके ये नाला कम से कम 5 फुट है, आप इसको चेक कर सकते हैं। उस 5 फुट नाले के पीछे फिर हमारी मार्केट स्टार्ट होती है, और उससे समझ लें कि 10 फुट पीछे दुकान स्टार्ट होती है। 10 फुट जगह नाले के और दुकान के बीच में 10 फुट जगह, वहाँ पे आमद और रफ्त भी कोई नहीं है। ये बात मैंने अभी अपने हमजा जो इंस्पेक्टर थे उनको वॉइस मैसेज में भी किया है। मैंने कह रहा, आपने जो आए थे उस वक्त आप जज्बात में थे, जोश में थे, आपने देखा नहीं, आपने सिर्फ ठिया देखा है, आपने सिर्फ रेक देखा है। मार्केट के अंदर और प्लाजे के अंदर से चीजें प्लाजे के अंदर से भी चीजें उठा के लेके गए। फिर नीचे जो अहमद भाई का जो वो शेड लेके जो फटा लेके गए, जी वो जो मतलब वो मार्केट तो है ही अंदर, वो इन सारी मार्केटों से 10 फुट कम से कम अंदर मार्केट है। अगर वो अपनी मार्केट के आगे लगा भी देते हैं तो उनकी हदूद वो बनती भी है, हदूद वो बनती, मतलब उन्होंने अपनी जगह छोड़ी हुई है। कोई बात जो इन्हें पीछे से कोई इन पे प्रेशर आता है तो ये आके यहाँ पे ये नहीं देखते कि हम मौके को भी नहीं देख रहे। ये कह रहे हैं जी कि ये शटर जहाँ पे लगा हुआ है, शटर अगर किसी ने अपने हदूद में लगाया हुआ है, मतलब अगर जगह छोड़ के भी अगर लगा दिया तो ये उसको भी नहीं देख रहे, ताकि वहाँ पे कोई रुकावट नहीं है, कोई रास्ता नहीं है, नाले से वैसे भी ऑलरेडी वो अंदर था। और फिर वो शेड वाकई में उनका जो वो जो फटा था वो अंदर पड़ा हुआ था, वहाँ से भी वो उठा के ले गए। पहले ही आए थे तो उन्होंने कहा था जी कि नाले के ऊपर कोई तजावुज़ात नहीं होनी चाहिए, नाला जो है इससे पीछे पीछे होने चाहिए। तो जो वो बाबर साहब है, जो मेरे हाल में वो क्या नाम है, बिफोर बर्गर वाले जो हैं, जी, उनका भी तो स्टॉल बाहर था,
یہ پلازے کے باہر پلازے لگے کے ہوئے باہر ہیں. جو ہے نا. دیکھیں پلازے کے باہر سے انہوں نے جو وہ کپڑے والے کا جو سامان اٹھایا ہے، دیکھیں اگر ان کا مقصد راستہ کلیئر کرنا ہے، انہوں نے تو بس ایک ضد پکڑی ہوئی ہے کہ بس شٹر کے بھی دیکھیں، میں نے آپ سے بار بار یہ بات کر رہا ہوں کہ تاجر اس کے خلاف نہیں ہے، لیکن انہیں کوئی آنے کا راستہ تو ان کو کلیئر کر کے دینا ہی ہے پہلے. صحیح ہے. چوک اچھا والی اب بات جیسے آپ کی ڈیمانڈ یہ ہے کہ جو چوک ہے وہاں سے راستہ کلیئر ہونا چاہیے. چوک سے جو جتنے راستے بازار کی طرف آ رہے ہیں، وہ بسم اللہ ہوٹل کی سائڈ سے آ رہا ہے، وہ بڑے چوک کی طرف سے آ رہا ہے. بسم اللہ ہوٹل کے بھی ابھی آپ دیکھ لیں کامران مارکیٹ تک ابھی بھی آپ چلے جائیں اگر، تو تقریباً ریڑے ہر دکان کے آگے ریڑا لگا ہوا ہے، راستہ نہیں ہوتا. جو مریض بھی اگر گزر رہا ہے تو وہ بھی مشکل سے جو ہے نا وہ گاڑی اس کی باہر نکلتی ہے. کوئی ایمبولینس آ جائے آپ کے سامنے، یہ ایمبولینس تک کو راستہ نہیں دیتے یہ ریڑیوں والے جتنے بھی ہیں. اور بات جب آتی ہے بعد میں تو وہ کہتے ہیں جی کہ یہ غریب، اور غریب تو غریب ہی نے تو لوگوں کو تنگ کیا ہوا ہے نا. تو اس پہ اگر حکومت اگر نظر ثانی کرے، غور کرے کہ سب سے پہلے اگر مارکیٹ میں آپ نے دکانداروں تک پہنچنا ہے تو اب راستے تو کلیئر کروا کے دیں. ٹھیک ہے. اچھا جو میں آپ کی گفتگو سمجھاؤں اس کا یہ ہے جی کہ پہلے حکومت کو چاہیے کہ وہ مارکنگ کرے، حدود جو ہے وہ تعین کرے کہ حدود، لیکن حدود صرف دکانداروں کے لیے نہ کرے نا. دکاندار کو تو اگر انہوں نے ایک دفعہ مارکنگ کر کے دے دی، جیسے اگر مالک دکان بنا کے دیتا ہے، ٹھیک ہے، وہ شٹر لگاتا ہے تو شٹر سے باہر تو رات کو کوئی سامان نہیں چھوڑ کے جاتا. دکاندار کو پتہ ہے کہ یہ شٹر کے اندر میری دکان ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح جب وہ حدود بنا کے دے دیں گے تو دکاندار کبھی باہر نہیں آئے گا. لیکن اگر دکاندار نہیں آتا، وہاں پہ رکشے والا آ کے کھڑا ہو جاتا ہے. کل آپ کے سامنے یہ ایک سٹال سامنے سے ہٹا ہے، ان کے جانے کے آدھے گھنٹے بعد وہاں پہ 3 رکشے آ کے کھڑے ہو گئے. اسی طرح راستہ تو پھر بند تھا نا. بالکل ایسے ان کا مقصد راستہ کھولنا ہے یا صرف تاجر کو تنگ کرنا ہے؟ یعنی کہ صرف تاجر سے دشمنی ہے ان کی. میں آپ سے یہ بات دوبارہ ریپیٹ کروں گا کہ ہم نے سٹارٹ میں ان کے ساتھ پورے ہر دکاندار نے تعاون کیا ہے. اور کل جس کا پھٹا یہ سب سے پہلے جو مارکیٹ ہماری سٹارٹ ہوتی ہے، اس کے پھٹے کی تو میں حلفاً یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ یہ 6 مہینے بعد میری گودام میں پڑا ہوا تھا اور 4 دن پہلے ہی انہوں نے لا کے رکھا ہے باہر، جبکہ ان کی مارکیٹ کے آگے 5 فٹ کا نالا ہے اور نالا اوپن ہے. نالے سے اندر آنے کا کوئی تو سوچ بھی نہیں سکتا کس طرح، نہ کسٹمر آ سکتا ہے نہ کوئی اور آ سکتا ہے. اس کے باوجود انہوں نے وہاں پہ پھٹا نہیں لگایا تھا. صحیح ہے. پورا تعاون کیا، 6 مہینے تک تعاون کیا. سٹارٹ میں تو 15 سے 20 دن کوئی دکاندار بھی باہر نہیں نکلا تھا. لیکن بات وہیں پہ آ جاتی ہے کہ جب نالے کی آپ سچویشن دیکھیں جہاں پہ بچے گر رہے ہیں، لیڈیز گر رہی ہے، اور ایک ماحول بھی خراب ہوا ہے. بالکل ایسے ہی ہے. اندر سے لوگوں نے دکانیں کتنی پیاری خوبصورت بنائی ہوئی ہیں، کاسمیٹکس کی دکانیں دیکھیں، باہر اتنا بڑا نالا چھوڑ کے وہ چلے گئے. تو دکاندار جو ہے نا اب اتنے، یہاں پہ کچھ ایسے دکاندار ہیں جن سے اندر کے کام نہیں سنبھالے جاتے، لیکن باہر ان کی صرف مجبوری ہے وہ نالے کو چھپانا، رکشے والے سے جگہ بچانا اپنی. سامنے پلازا ہے، پلازے کی پارکنگ کوئی نہیں ہے. پلازے میں کم سے کم 40-50 دکانیں بنتی ہیں، ان کے موٹر سائیکل کہاں پہ پارک ہوتے ہیں؟ راستہ تو اس وجہ سے بند ہو رہا ہے نا. آخر کوئی پارکنگ کا تو یہاں پہ چلے وہ تو گورنمنٹ دے ہی نہیں سکتی. جی بالکل، وہ تو کوئی سسٹم نہیں بنتا. لیکن کم سے کم جو رکشے والے ہیں ان کو تھوڑی تمیز سکھائیں، ریڑی والے کو تھوڑی تمیز سکھائیں. ہلتے بھی نہیں ہے جگہ سے، ٹریفک جام ہوتی ہے. 4-5 دن پہلے کی بات ہے، میں فیملی کے ساتھ آ رہا تھا چوک میں، ٹریفک اس سائڈ سے بھی بند تھی، اس سائڈ سے بھی بند تھی. میں کافی ٹائم گاڑی میں بیٹھا رہا، لیکن مجھے پتہ چل گیا کہ راستہ نہیں کھل رہا. میں باہر نکلا ہوں تو چوک پہ رکشے والا کھڑا ہے. اس کو میں نے کہا رکشہ آپ سائڈ پہ کرو، کہتے ٹریفک تو ادھر بند ہے، یہاں پہ تو میں تو ادھر، یہ تو ہمارا سٹاپ ہے. تو سٹاپ ہے، غیر قانونی سٹاپ ہے، لیکن آپ رکشے والے کو نہیں ہٹا سکتے. کون لڑے گا، کب تک لڑے گا ان کے ساتھ؟ تو حکومت کو چاہیے کہ اس بارے میں بھی سوچے. جو ہماری یہاں کی انتظامیہ ہے، جو سیاسی لوگ ہیں، وہ بھی اس بارے میں کوئی جو ہے نا قدم اٹھائیں. یہ تو مجھے کم سے کم 20 سال ہو گئے اس مارکیٹ میں آئے ہوئے. تو جس کے پاس بھی اگر کبھی ہم جاتے بھی ہیں، کسی سیاسی بندے کے پاس بھی جاتے ہیں، بس ہم نے یہ کر دیا جی، ہم نے درخواست دے دی ہے جی، ہم نے یہ 100 بندوں کے سگنیچر بھی لے لیے ہیں جی. تو بس یہی جو ہے نا لالی پاپ ہمیں دے کے جو ہے نا اس وقت کو آگے پیچھے کر دیا جاتا ہے بقایا. صحیح ہے. چلیں جی، بہت بہت شکریہ جی شعیب بھائی، آپ نے وقت نکالا. جو گفتگو میں نے شعیب بھائی کی سمجھی سنی، اس کا سارے کا مدعا جو ہے یہ ہے کہ تاجر جو ہے وہ اپنی حدود میں رہنے کے لیے بالکل تیار ہے. تاجر جو ہے وہ تجاوزات کے خلاف نہیں ہے. حکومت کو چاہیے کہ وہ مارکنگ کرے، راستے کو کلیئر کرے، پھر اس کے بعد اس چیز کی یقین دہانی بھی کروائے کہ جب یہ راستہ چھوڑ دیں گے تو کوئی رکشہ یا کوئی ریڑھی والا آگے کھڑا نہیں ہوگا. کیونکہ روڈ جو بند ہوتا ہے وہ ریڑھی یا رکشے کی وجہ سے ہی بند ہوتا ہے، جو غیر قانونی طور پہ اسٹاپ ہے. جو رکشے والے ہیں ان کے لیے ایک الگ سے سٹینڈ بنایا جائے جہاں سے مسافروں کو وہ سہولت فراہم کریں، اور جو
ریڈی والے ہیں ان کے لیے الگ سے جگہ جو ہے نا وہ مقرر کی جائے. یہ گفتگو آپ نے سنی. اجازت چاہوں گا انشاءاللہ اس طرح کا پروگرام لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا رہوں گا. مجھے اور میری پوری ٹیم کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.